کہ حدیبیہ کے کنویں میں پانی ختم ہو گیا پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کسی کے پاس کچھ پانی ہے تو لاؤ وہ تھوڑا سا پانی لایا گیا پیارے نبی کنویں کے کنارے پہ بیٹھ گئے اللہ سے دعا کی اور اس تھوڑے سے پانی کو اپنے منہ مبارک میں لیا اور کلی کر کے وہ پانی دوبارہ اس کنویں میں منہ کی کلی کا پانی اس کنویں میں ڈال دیا کہا اس پانی کا اندر جانے کی دیر تھی صحابہ فرماتے ہیں کنواں کناروں تک بھر گیا